আসসালামু আলাইকুম ওরহমতুল্লাহি ওবরাকাত। আলহামদুলিল্লাহ রবিল আলমিন ওসলাত ওয়াসালামু আলা রাসুলিল করিম ওয়ালা আলহি ও আসহাবিহি আজমাইন। আম্মা বাদ, ফাআউযু বিল্লাহি মিনাশ শাইতানির রাজিম, বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম। আল্লাযীনা কাফারু বিযিকরি লাম্মা জাআহুম ওয়া ইন্নাহু লাকিতাবুন আযীজ লা ইয়াতীহিল বাতিলু মিন বাইনি ইয়াদাইহি ওয়ালা মিন খালফিহি তানজীলুম মিন হাকীমিন হামীদ। রাব্বি ইশরাহলি সাদরি ওয়া ইয়াসসিরলি আমরি ওয়াহলুল উকদাতাম মিন লিসানি ইয়াফকাহু কওলি। میں سب سے پہلے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا شکر بجا لاتا ہوں، بے پایا درود و سلامتی ہو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ محترم ناظرین کرام، قرآن مجید کے جو نام مشہور ہیں ان ناموں کی تشریح آپ کے سامنے پیش کرنے کی میں سعادت حاصل کر رہا ہوں۔ قرآن مجید کا ایک نام ہے القرآن، الفرقان، الذکر، تنزیل اور الکتاب۔ تو قرآن مجید کے نام کی تشریح کے بارے میں دو ایپیسوڈ میں نے آپ کے سامنے پیش کیے، اور جو الکتاب ہے اس کا جو نام اور معنی اور مطلب ہے اس کی تشریح میں میں نے گزشتہ تیسرے ایپیسوڈ میں کچھ معلومات دی تھی، اور میں نے آپ سے وعدہ کیا تھا کہ الکتاب کا جو معنی پایا جاتا ہے یعنی لکھ کر محفوظ کی جانے والی کتاب، تو تاریخ میں کس طریقے سے محفوظ کیا گیا اس کے بارے میں چند معلومات آپ کے سامنے گزشتہ ایپیسوڈ میں میں نے رکھی تھی آپ کے سامنے۔ اس وقت پر میں نے آپ کو بتایا تھا کہ قرآن مجید ہے کہ جس کو لکھ کر بھی محفوظ کیا جائے گا، ویسے قرآن مجید میں اس کے اشارے ملتے ہیں۔ ویسے صحیح بخاری اگر ہم پڑھتے ہیں، حدیث نمبر 4978 سے اگر آپ پڑھتے جائیں گے تو لگ بھگ آپ کو 27 حدیثیں ملیں گے، یعنی 5005 تک قرآن مجید کیسے محفوظ ہوا، قرآن مجید کس طریقے سے نازل ہوا، وحی کیسے نازل ہوئی، سات نوعیتوں کی تبدیلی کے ساتھ جو قرآن مجید اللہ تعالیٰ نے بعض کلمات میں جو کچھ تبدیلیاں اللہ تعالیٰ نے والضحا والضحی اس ٹائپ کی تبدیلیاں ہوتی، کس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بعض کلمات کو ایک الگ الگ طریقے سے بھی پڑھنے کی اجازت جو اللہ تعالیٰ نے دی ہے، اور کس طریقے سے جبرائیل صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھایا ہے، اور کاتبین وحی کا جو ذکر ہے، جمع القرآن کا جو ذکر ہے، یہ 27 احادیث میں بڑے تفصیلات ملتی ہیں۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 4978 سے لے کر 5005 تک 27 احادیث پڑھنا بہت ضروری ہے، اور قرآن مجید کی تاریخ اور کیسے محفوظ ہے اس کو پڑھنا ہے اگر آپ کو۔ ویسے قرآن مجید کے اندر سورہ حامیم سجدہ یعنی سورہ فصلت، سورہ نمبر 41، یہ حوالہ یاد کرنا آپ کے لیے بہت آسان ہو جائے گا۔ وہ یہ ہے کہ سورے کا نمبر بھی 41 ہے، اور جو آیت میں آپ کو کوٹ کر رہا ہوں نا وہ بھی آیت کیا ہے، 41 ہے، 41 ایسا آپ یاد کر سکتے ہیں۔ الذین کفروا بالذکر لما جاءہم، اب دیکھیں میں نے کہا نا قرآن مجید کے نام میں کیا ہے، القرآن ہے، الفرقان ہے، الذکر ہے، الکتاب ہے اور التنزیل ہے۔ اگر آپ دیکھیں گے یہ آیت، دو آیتیں ہیں، لگ بھگ اس کے اندر چار نام آ گئے۔ الذین کفروا بالذکر، الذکر آ گیا، الذین کفروا بالذکر لما جاءہم انہ لکتاب عزیز، کتاب کا ورڈ بھی آ گیا، لا یاتیہ الباطل من بین یدیہ ولا من خلفہ تنزیل من حکیم، تنزیل کا ورڈ بھی آ گیا، آگے کی آیتوں میں قرآن کا ورڈ بھی آ گیا۔ یعنی مطلب یہ کہ قرآن مجید کے جو مشہور نام علماء کرام نے کہا، کیونکہ یہ کلمات ہم کو قرآن مجید میں بار بار ملتے ہیں، یہاں پر قرآن مجید کے حفاظت کی بات ہو رہی ہے۔ کیا کہہ رہے ہیں کہ وَإِنَّهُ لَكِتَابٌ عَزِيز، یہ کتاب عزیز ہے، لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِنْ بَيْنِ يَدِهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ، نہ آگے سے کوئی باطل آ سکتا ہے نہ اس کے پیچھے سے کوئی باطل آ سکتا ہے، آگے پیچھے سے کوئی باطل نہیں آ سکتا، یہ بتایا جا رہا ہے، لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِنْ بَيْنِ يَدِهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ۔ سورہ ہجر سورہ نمبر 15 کی آیت نمبر 9 میں بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، انا نحن نزلنا الذکر، کہ ہم نے اتارا ہے قرآن مجید کو، ذکر کو، وانا لہ لحافظون، اور ہم اس کی حفاظت کرنے والے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے حفاظت کی ذمہ داری لی ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس کے جمع کرنے کی بھی ذمہ داری لی ہے۔ سورہ قیامت نمبر 75 کے آیت نمبر 16-17-18، لا تحرک به لسانك لتعجل به، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زبان کو حرکت میں مت لائیے جلدی جلدی کرتے ہوئے، ان علینا جمعه وقرآن، ہمارے اوپر ہے قرآن میں اس کو جمع کر دینے کی، سینوں میں، کتابوں میں، ہر طریقے سے جو شکل میں بھی جمع ہو سکتا، آج کے دور میں سی ڈیز میں اور ہارڈ ڈسک، کہاں کہاں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن مجید کو جمع کر دیا، کئی قسم کے مصحف، کئی قسم کی کتابیں، کئی شکل کی کتابیں جمع کر دی گئی۔ الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے جمع کا انتظام فرماتا کہ ہر جنریشن میں تواتر کے ساتھ لوگ اس کو پڑھتے رہے، الحمدللہ بڑی آسانی کے ساتھ قرآن مجید کو اللہ تعالیٰ نے زبانوں پر جاری بھی کر دیا۔ تو یہ قرآن مجید کے حفاظت کے کئی ذریعے ہیں۔ تو قرآن مجید
کے لیے جو ورڈ کلمہ ملتا ناموں میں سے ایک ہے الکتاب، لکھ کر محفوظ کی گئی۔ تو میں نے بتایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کس طریقے سے محفوظ کیا تھا، صحیح بخاری حدیث نمبر 4978 سے لے کر 5005 تک کس طریقے سے محفوظ کیا گیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں، ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ زمانے میں کس طریقے سے جمع کیا گیا، عثمان رضی اللہ تعالیٰ کے زمانے میں کس طریقے سے جمع کیا گیا، سب بتایا گیا۔ تو جو عثمان رضی اللہ تعالیٰ کے زمانے میں، گزشتہ ایپیسوڈ میں میں نے آپ کو ڈیٹیل بتایا، مصحف صدیقی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کے زمانے میں جس طریقے سے محفوظ کیا گیا، پھر مصحف عثمانی عثمان رضی اللہ تعالیٰ کے زمانے میں جس طریقے سے جمع کیا گیا، یہ سارے تفصیلات گزشتہ ایپیسوڈ میں اس بارے میں گفتگو ہوئی ہے۔ تو جو مصحف عثمانی عثمان رضی اللہ تعالیٰ نے جو مصحف جمع کیے، ان مصحف کے کئی نسخے بنائے اور ان مصحفوں کو الگ الگ ایریوں میں بھیج دیا گیا تھا، تو اس میں سے تین مصحف کا آج بھی ذکر ملتا ہے۔ اس میں سے میں نے ایک کی تاریخ بتائی استانبول کی، استانبول میں جو ترکی کے اندر ہے وہاں پر جو مصحف عثمانی کیسے گیا، تاریخ کیسے آگے بڑھی، میں نے آپ کو بتایا تھا۔ اور اسی طریقے سے میں نے آپ کو یہ بھی بتایا کہ انڈین برٹش لائبریری میں جو مصحف عثمانی موجود ہے لندن کے اندر، وہ بھی اس کی پیچھے کیا ہسٹری ہے میں نے آپ کو بتایا تھا۔ اور تیسرا جو مصحف ہے اور قرآن مجید اور کیسے کیسے لکھ کر محفوظ کیا گیا، اس کے بارے میں کچھ بتاؤں گا، میں نے آپ کو وعدہ کیا تھا گزشتہ ایپیسوڈ میں۔ تو تاشقند کے میوزیم میں اگر آپ دیکھتے ہیں، ازبکستان، ترکمنستان، یہ جو ایریا ہے، تاجکستان، قزاقستان، یعنی رشیا سے لے کے افغانستان کے درمیان میں جو ایریا پائے جاتے ہیں، یہ جو ملک ہیں، تو وہاں پر ایک ایریا ہے تاشقند۔ تاشقند میں یہاں تک بھی بتایا جاتا ہے کہ عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شہادت کے موقع پر جو خون کے چھینٹے جو اٹھے تھے، وہ چھینٹوں والا جو مصحف ہے وہ مصحف ہے، یہاں تک بھی بتایا جاتا ہے، واللہ اعلم بالصواب۔ اب اس کی جو تاریخ ہے، ڈاکٹر حمید اللہ آپ جانتے ہیں کہ ایک جہاں دیدہ شخصیت ہے جنہوں نے فرانس میں رہ کر کافی خدمات کی، جبکہ وہ اصل میں تھے حیدرآباد دکن کے، لیکن جب انہوں نے ہجرت کی اور اس کے بعد فرینچ زبان میں بھی کافی ان کی خدمات پائی جاتی، تاریخ اعتبار سے، دستاویز اعتبار سے، توثیق اعتبار سے ان کا ایک خاص طور سے نام لیا جاتا ہے۔ تو انہوں نے اس زمانے میں بہت سارے جو حالات پیش آئے اخبارات میں لوگوں سے ملنے کے دوران، تو اپنی کتاب میں وہ جمع کرتے تھے۔ تو ان کی کتابوں کے اندر جو تحقیقات ہمیں ملتی ہیں، اس میں سے دو باتیں آج کے ایپیسوڈ میں نقل کروں گا، جس سے قرآن مجید کی حفاظت کا ایک اندازہ ہوتا ہے۔ ڈاکٹر حمید اللہ صاحب نے بتایا کہ ایک زمانہ تھا جبکہ مصحف جو ابھی تاشقند میں، اس سے پہلے تاشقند میں نہیں تھا، اس کے قریبی ملکوں میں جو مسلم ملک ہیں وہاں پر تھا میوزیم میں، جب رشیا نے ارادہ کیا، جیسے ایک جگہ سے جیسے انگریزوں کا دور حکومت تھا تو انویژن جو کیا گیا، جو استعمار کا غلبہ پایا گیا، برٹشرز جو آ کر رول کیا کرتے تھے، تو اسی طریقے سے رشیا کی طرف سے بھی کچھ امتداد ہوا، کچھ استعمار ہوا، اور اطراف کے جو ملک ہیں جیسے ازبکستان ہے، قزاقستان ہے، تاجکستان ہے، ترکمنستان ہے، یہ سارے جو ایریے پائے جاتے ہیں، اس ایریے کو زمانے میں قبضہ کر لیا گیا۔ اور اس زمانے میں جو پایتخت پایا جاتا تھا، ظاہر بات ہے آج کا پایتخت، چاہے آپ ماسکو کی بات کریں گے، اس زمانے میں جو پایتخت پایا جاتا تھا، آپ جانتے ہیں خاص طور سے سوویت یونین کے زمانے میں جو پایتخت تھا، جو تبدیلیاں آئی ہیں، وہ تبدیلیاں کو ذہن میں آپ رکھتے ہوئے سمجھنے کی کوشش کریے۔ تو ڈاکٹر حمید اللہ صاحب بتلا رہے ہیں کہ ایک وقت تھا کہ جب کہ استعمار کا غلبہ اور رشیا کا غلبہ ان ملکوں پر پایا گیا، تو انہوں نے یہاں سے مصحف اٹھایا اور رشیا کے اس زمانے کے پایتخت میں لے جا کر انہوں نے میوزیم میں رکھ دیا۔ اب وہاں پر جو مسلمان پائے جاتے تھے رشیا کے اندر، جو مسلم پائے جاتے تھے، اس میں سے جو کمانڈر ان چیف، جو پورے فوج کے ایک سربراہ تھے، وہ مسلم تھے اتفاقاً، یعنی اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا فیصلہ کرنا یہ ہوا کہ وہ ایک مسلم تھے۔ ان کو یہ معلوم تھا کہ ہمارا مصحف جو عثمان رضی اللہ تعالیٰ کے زمانے کا مصحف عثمانی ہے، وہ یہاں پر میوزیم میں رکھا گیا ہے۔ ان کو بڑی تشویش تھی، ان کا ارادہ تھا کہ کسی طریقے سے مصحف یہاں سے نکالا جائے اور مسلم ملکوں میں مسلم میوزیم میں رکھا جائے، تاکہ یہ محفوظ رہے، تاکہ کہیں سے بھی کوئی آدمی کوئی ورڈ یا کوئی پیپر حذف و اضافے کی گنجائش بہرحال باقی نہ رہے۔ تو ایک مرتبہ انہوں نے ارادہ یہ کیا کہ اپنی پوری فوج کو انہوں نے یہ کہا کہ دیکھو، میں تمہارا ذمہ دار ہوں، اے فوجیوں، میں تمہارا سربراہ ہوں، میں جو بات کہتا ہوں نا وہ تم کو کرنا پڑے گا۔ تو سب نے کہا کہ بالکل، ہم آپ کی بات سنیں گے، کیونکہ آپ ہمارے فوجی کمانڈر جو ٹھہرے ہیں۔ اور اس سے پہلے انہوں نے کیا کیا،
उस म्यूजियम के पीछे तक जो रेल जो ट्रेन के जो ट्रैक जो पटरियां आती थी उस पर एक इंजन जो आकर ठहर सकता है ना, तो इंजन चलाने की उन्होंने महारत सीखी, या वो सीखे हुए थे या उन्होंने बहरहाल सीखी, मेहनत की उन्होंने बहरहाल, क्योंकि मुसहफ उनको ले जाना था किसी तरीके से। मुसहफ जो म्यूजियम में पाया जाता था, उस म्यूजियम के पीछे जो ट्रेन के पटरियां है उस इंजन को चलाकर ले जाने का चुके राह था, तो उन्होंने इंजन चलाना भी सीखा। उसके बाद अपने फौजियों को कहते हैं कि तुम यहीं पर ठहरे रहो। डॉक्टर हमीदुल्ला साहब के मजमुए आ चुके हैं, उस मजमुए के अंदर यह वाकया पाया जाता है। उसके बाद उन्होंने कहा कि मैं अंदर जाकर आता हूँ। म्यूजियम में अंदर गए और पीछे के रास्ते से उस मुसहफ को उन्होंने लिया और लेकर वो जाने में कामयाब हो गए। और पीछे उन्होंने जो इंजन तैयार रखा था ट्रेन का, उस ट्रेन के इंजन को चलाते हुए तेजी के साथ उन पटरियों से होते हुए मुस्लिम मुल्कों तक, जहां तक भी इस्तेमार की वजह से रशिया के सिरे आकर जो मुस्लिम मुल्कों में मिलते थे ना, उन मुस्लिम मुल्कों तक वो पटरियों से होते होते मुस्लिम मुल्कों में लाने में वो कामयाब हो गए। और फौज वहीं पर ठहरी रही क्योंकि कमांडर इन चीफ ने कहा था कि तुम यहीं पर ठहरे रहो, तो वो लोग वहीं ठहरे रहे। इस तरीके से वो बड़ी आसानी के साथ, कामयाबी के साथ इस मुसहफ को बचाने में कामयाब हो गए। अल्हम्दुलिल्लाह इस तरीके से मुसहफ वापस फिर ताशकंद के म्यूजियम में आ गया। जब निकला था तो ताशकंद के म्यूजियम में नहीं था, उसके करीबी मुल्क के किसी एक म्यूजियम में था, वहां से ले जाया गया था। लेकिन बाद में जब वो लौटाया गया, बताया जाता है कि तैमूर के ज़माने में ये जो मुसहफ था वो उन मुल्कों में आ चुका था। जैसे कि मैंने आपसे कहा, जैसे जैसे ज़माना आगे बढ़ता गया तो हर एक को ख्वाहिश होती थी कि जो मदीने में जो मुसहफ थे उन मुसहफ को कोशिश करते थे कि अपने अपने एरिया में लेते थे। टर्की के अंदर सल्तनत उस्मानिया के लोगों ने अपने एरिया में उन्होंने लाने की कोशिश की। तैमूर लंग के ज़माने में ये मुसहफ ताशकंद के करीब के जो ममालिक थे वहाँ पर आया था, बताया जाता है। बहरहाल तो डॉक्टर हमीदुल्ला साहब ने अपनी किताब में ये वाकया जिक्र करने के बाद, उन्होंने कुरान मजीद किस तरीके से महफूज हुआ और किस तरीके से अल्लाह ताला ने हर दौर में हिफाजत की, आप इसे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कुरान मजीद अल्लाह सुबहान तआला की तरफ से, वो जो उसके जो मुसहफ है उसकी तक भी अल्लाह सुबहान तआला ने तारीखी तौर पर हिफाजत की है, जैसा कि तारीखी दस्तावेजात से पता चलता है। अल्हम्दुलिल्लाह ये मुसहफ को आज के ज़माने में बकरी के जो ख़ास किस्म की एक खाल तैयार करके उसके ऊपर इन मुसहफ को बड़े बड़े प्लॉटर्स जो आते हैं, मशीनें जो आती हैं, उसके ज़रिए से प्रिंट करके आज आप देख सकते हैं। कतर के म्यूज़ियम में भी मैंने देखा है और इसी तरीके से तारजा के म्यूज़ियम में भी देखा गया है। बहुत बड़े बड़े म्यूज़ियम में बड़ी आसानी के साथ उसको फैला जा रहा है ताकि इसको और हिफाजत से रखा जाए और हिफाजत का इंतज़ाम किया जाए। और एक वाकया जो डॉक्टर हमीदुल्ला साहब ने कुरान मजीद के हिफाज के बारे में बताया है, तारीख हिफाज कुरान, वही बड़ा दिलचस्प वाकया वो ये है कि चंद मिशनरीज ने ये ऐलान किया, उन्होंने अपने ज़माने के अखबारात के हवाले के साथ मुकम्मल तौर पे इस किताब के अंदर बताया है उन्होंने कि बाकायदा मिशनरीज ने ऐलान किया क्रिश्चियन कम्युनिटीज अपने मिशनरीज कम्युनिटीज के अंदर कि आप लोग हमको फ़ंड दो ताकि हम दुनिया के सारे मुसलमान जो मुसहफ पढ़ते हैं कुरान मजीद के जो नुस्खे मुसलमानों के पास पाए जाते हैं, मशरक के, मगरिब के, शिमाल के, जुनूब के, दुनिया के सारे ममालिक में जो जगह जगह से उन्होंने जगह जगह से मुसहफ जमा किए, मस्जिदों से, मदारिस से, झोपड़ियों से, बाजारों से, जहाँ जहाँ से मुमकिन हो सके, वो तकरीबन बताया जाता है 40,000 उन्होंने नुस्खे जमा किए कि मुसलमानों का जो दावा है कि कुरान मजीद में रत्ती बराबर भी तब्दीली नहीं है, इस दावे को रद्द करने के लिए और इस दावे का जो दुनिया के अंदर जो सबूत पाया जाता है उसको खोखला साबित करना, नौजुबिल्ला, या ये दावा बिल्कुल गलत है, ये साबित करने के लिए उन्होंने अपने कौम को, मिशनरीज ने अपने पूरे कम्युनिटी को ये बतलाया कि हमको पैसा दिया जाए, फंड दिया जाए ताकि हम ये सारे मुसहफ जमा करेंगे, खरीद कर या जाकर आने जाने के लिए खर्चा लगता है, खरीदने के लिए भी खर्चा लगता है, तो हम जमा करेंगे और पूरे मुसहफ को हम टैली करेंगे आपस में, मशरक़ के, मगरिब के, शिमाल के, जुनूब के, और सब टैली करके देखेंगे और क्या क्या गलतियां हम बताएंगे। ज़ाहिर बात है बहुत सारे लोग खुश थे कि मुसलमानों का जो दावा है कि कुरान मजीद महफूज है, जबकि बाइबल महफूज नहीं है, दूसरे किताबें महफूज नहीं है, जो दावा है जनरली उसको उन्होंने डिस्प्रूव करने की कोशिश की और उन्होंने कई मुसहफ कई नुस्खे उन्होंने जमा की। और उसके बाद एक अरसा गुजर गया, फंड ले लिए, पैसे ले लिए, एक ज़माना गुजर गया, अब लोग उसके बाद कहने लगे क्या हुआ, आप लोगों ने तो पैसे लिए, आप लोगों ने पैसे लिए, तो प्रेशर बढ़ते गया, लोगों के पास से प्रेशर बढ़ता गया, तो आखिरी में मजबूर होकर उन्होंने ये कहा
یہ فرسٹ ورلڈ وار سیکنڈ ورلڈ وار سے پہلے کا واقعہ ہے. تو ڈاکٹر حمید اللہ صاحب نے تاریخ قرآن مجید میں واقعہ نقل کیا ہے کہ جب ان کے اوپر بہت زیادہ پریشر ہو گیا تو آخری میں انہوں نے یہ اعلان کر دیا کہ آپ لوگ جلدی نہ کریں, آپ لوگوں نے جو فنڈ دیا ہے صحیح جگہ پر دیا ہے, ہم کوشش کر رہے ہیں فلاں فلاں فلاں. انہوں نے قوم کو اطمینان دلانے کی کوشش کیا, یہاں تک کہ انہوں نے اخباروں میں لکھ دیا کہ ہم 21,000 قرآن مجید کے جو نسخے ہیں اس کو ٹیلی کر لیا ہے, لیکن ابھی تک تو کوئی غلطی نہیں نکلی ہے, لیکن فیوچر میں ہو سکتا ہے کہ کچھ نسخے اور جمع ہو جائیں تو ہو سکتا ان نسخوں میں سے کچھ غلطیاں نکل سکتی ہیں, تو لہٰذا آپ لوگ جلدی نہ کریں. اس طریقے سے انہوں نے ڈسکلوز کر دیا. اس کے بعد فرسٹ ورلڈ وار سیکنڈ ورلڈ وار کے دوران ایک بم آیا اور سیدھا بہرحال اس ادارے پر گرا اور یہ ادارہ ہمیشہ کے لیے وہاں سے تباہ ہو گیا. تو ڈاکٹر حمید اللہ صاحب نے جو رپورٹ بیان کی ہے, اس رپورٹ کا خلاصہ کیا ہے جو اخباروں میں آیا بڑے پیمانے پر, ان اخباروں کی بنیاد پر جو کتاب اس زمانے کے عینی گواہ عینی شاہد نے وہ اخبار پڑھنے والوں نے جو بتایا ڈاکٹر حمید اللہ صاحب کے, اس رپورٹ کا مطلب کیا ہے؟ اس رپورٹ کا مطلب یہ ہے کہ اس میں یہ بتایا جا رہا ہے اتنے دشمنی کا کام کیا گیا اور یہاں تک کہ سازش کی گئی, جمع کرنے کی کوشش کی گئی, تب بھی ثابت کیا ہوا؟ اگر مسلمان پوری تحقیق کر کے ثابت بھی کر لیتے اور بول بھی لیتے تو اس کی اہمیت نہیں ہوتی, لیکن الحق ما شہدت به الاعداء, حق تو وہ ہے کہ جو سر چڑھ کے بولے, حق تو وہ ہے جس کا دشمن بھی اعتراف کرے. تو اللہ تعالیٰ نے انہی کے دل میں بات ڈالی اور وہ لوگ اس کو جمع کیا, آخری میں وہی لوگ ذریعہ بن گئے اس بات کی گواہی دینے کے لیے کہ 21,000 نسخوں میں ہمیں ابھی تک کوئی بھی غلطی نہیں ملی. اس میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہر دور میں کچھ نہ کچھ اتمام حجت نشانیاں دکھاتے قرآن مجید کے. سنوریہم آیاتنا فی الآفاق وفی انفسہم حتی تبین لہم انہ الحق, ہم ان قریب اپنے نشانیاں دکھائیں گے آفاق میں, انفس میں, انسانوں کے اندر بھی, کائنات کے اندر بھی, حتی تبین لہم انہ الحق, یہاں تک کہ لوگوں کو پتہ چل جائے کہ قرآن مجید حق والی کتاب ہے. اب 21,000 نسخوں میں غلطی نہیں ملی تو آپ اندازہ لگائیے کہ قرآن مجید کتنا محفوظ ہے. حالانکہ قرآن مجید اگر لکھنے میں, پرنٹ میں لکھنے میں کچھ اگر غلطی ہو جاتی ہے تو بشری غلطی, وہ انسانی غلطی ہے. انسان لکھتے لکھتے غلطی کرتا ہے تو پیپر پھاڑ دیتا ہے نا, وہ تو ایک انسانی غلطی ہے. لیکن جو مصحف پھیلے ہوئے ہیں وہ مصحف میں بھی غلطیاں نہیں نکل رہے تو کتنی بڑی بات. یعنی جو مصحف گھروں تک پہنچ چکے ہیں پرنٹ ہو کر, تو ظاہر بات اس میں بھی غلطیاں نہیں نکل رہی, کا مطلب آپ اندازہ لگا سکتے ہیں 21,000 نسخوں میں غلطیاں نہیں نکلیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے نہ صرف محفوظ فرمایا ہے بلکہ وہ لوگ جو سازش اور دشمنی کر رہے تھے ان کی زبان سے بات نکالی کہ ابھی تک کچھ بھی غلطی نہیں نکلی. جیسے کہتے ہیں نمونہ از خروائے, یعنی کہ جب کھانا بنایا جاتا ہے تو چکھنے کے لیے کچھ دانے منہ میں ڈالے جاتے ہیں اور اس سے کہا جاتا ہے کھانا بن چکا ہے. ایسا تو نہیں کہ پورا کھانا کھا لے, پورا دیگ ختم کرنے کے بعد آپ یہ کہیں کہ ہاں کھانا پک چکا ہے تو پھر کھانا بچے گا کہاں؟ کھانا بنا ہے یا نہیں بنا کے لیے اس کے لیے کچھ دانے چکھنے پڑتے. تو اسی طریقے سے 21,000 نسخے, کیا یہ دانے کافی نہیں سمجھنے کے لیے کہ قرآن مجید کتنا محفوظ ہے؟ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے الکتاب یعنی کہ قرآن مجید کو لکھ کر بھی محفوظ کیا گیا. بنو عباسیہ کے دور کا بھی ایک واقعہ بتایا جاتا ہے کہ ایک آدمی نے کوشش کی کہ اس نے اولڈ ٹیسٹمنٹ تورات جو مشہور ہے یہودیوں کے پاس, اس کو کچھ لکھا اور اپنی طرف سے کچھ نے اضافہ کیا اور یہودیوں کے پاس اس نے لے جا کر بیچا, وہ جو کتاب تھی وہ بک گئی. عیسائیوں کا اسی حساب سے انجیل کو بھی اس نے کچھ تھوڑا سا غدر فوت کیا, تھوڑا سا اس نے لکھا اپنی طرف سے, کوئی ایڈٹ کی, اضافہ کر دیا, کچھ حذف کر دیا اور وہ نسخہ بھی بک گیا بازاروں میں. لیکن جب قرآن مجید میں اس نے کچھ آگے پیچھے کچھ ایڈ کر کے اس نے مصحف کو بیچنے کی کوشش کی تو ہنگامہ کر دیا لوگوں نے, کیونکہ قرآن مجید کے حافظ موجود ہر زمانے میں رہے ہیں. جیسے حافظوں نے دیکھا کہ یہ مصحف تو کچھ بدلاؤ دکھ رہا ہے تو فوراً وہ دربار تک بات پہنچی. اس آدمی نے کہا میں کلمہ پڑھتا ہوں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اس سے پوچھا گیا کہ تم کلمہ کیوں پڑھ رہے ہو؟ تو اس آدمی نے کہا کہ دیکھو جب میں انجیل کا نسخہ غلط چھاپا تو بک گیا, تورات کا نسخہ غلط چھاپا, ظاہر بات ہے انجیل تورات اصلی حالت میں نہیں ہے, بہرحال دعویٰ ہے یہودیوں کا انجیل اپنی اصلی حالت میں ہے, بہرحال دعویٰ ہے عیسائیوں کا. اب انہوں نے اگر ایکسیپٹ کر لیا اور وہ مصحف تبدیل ہونے کے بعد, لیکن قرآن مجید کو جیسے ہی تبدیل کیا تو حافظوں نے, جاننے والوں نے فوراً پکڑ لیا. یعنی کہ قرآن مجید کے اللہ تعالیٰ کتنی حفاظت کر رہا ہے. یہاں سے اس نے کہا کہ مجھے سمجھ میں آ گئی یہ بات کہ قرآن مجید کی اللہ سبحانہ وتعالیٰ حفاظت کر رہے ہیں اور یہ حق والی کتاب ہے, اسی کو مجھے فالو کرنا چاہیے. اس وجہ سے میں قرآن مجید کے اس معجزے کو دیکھ کر میں اسلام قبول کرتا ہوں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں
جو کاتبین وحی ہوتے تھے وہ لکھ لیا کرتے تھے. اور مکمل طور پر آپ غور کر کے دیکھیے, آپ ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ نے جب ایک مصحف میں جمع کیا قرآن مجید کو, ایک مصحف کی شکل جب انہوں نے دی, اس کے اندر کس کو رکھا؟ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ نے, عمر رضی اللہ تعالیٰ, یعنی عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ شخصیت ہے کہ جب وہ ایک جگہ سے گزرتے تو شیطان اپنا راستہ بدل کر دوسری وادی سے نکل جاتا تھا. تو ظاہر بات ہے جس پینل میں عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ موجود ہو تو انشاءاللہ وہاں شیطان قریب میں آ ہی بھی نہیں سکتا. اور اسی طریقے سے ہم جب قرآن میں پڑھتے ہیں تو کیا پڑھتے ہیں؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بعض لوگ یہ کہتے ہیں نعوذ باللہ کہ یہ قرآن مجید جو ہے یہ نعوذ باللہ سیٹانک ورسس ہے, یعنی قرآن مجید جو ہے یہ درمیان میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کبھی کبھی شیطان آ کے کان میں خس پھس کرتا تھا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کو وحی سمجھ کر وہ کہہ دیتے تھے. سیٹانک ورسس نامی کتاب لکھی سلمان رشدی نے, کے اندر اس نے کہا کہ یہ بعض اوقات اس کے اندر شیطانی ورسس بھی آ گئے, رحمانی ورسس نہیں بلکہ شیطانی ورسس بھی آ چکے ہیں نعوذ باللہ. ویسے قرآن مجید ورسس نہیں ہے, کوئی شاعری کی کتاب نہیں ہے, قرآن مجید یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے. لیکن اس نے کہا کہ نہیں, یہ شیطان کی طرف سے کچھ اس کے اندر ورسس آ چکے ہیں. اچھا ہوا اس نے ورسس کا آیات نہیں کہا, پہلی بات. دوسری بات یہ ہے کہ ایسا کیسا بھولا شیطان ہے کہ اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ نعوذ باللہ قرآن مجید شیطان کی طرف سے رحمان کی طرف سے نہیں ہے, تو ایسا کون سا شریف شیطان ہے کہ جو ہم کو قرآن مجید میں سکھا رہا ہے کہ فَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ, کہ جب بھی تم قرآن مجید پڑھنے کی شروعات کرو تو کیا کہو؟ تم اعوذ باللہ پڑھو, یعنی شیطان سے تم پناہ مانگو. شیطان اتنا شریف ہے کہ اپنے سے پناہ سکھاتا ہے کیا؟ کیا شیطان یہ کہے گا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم؟ اس کا مطلب نکلا کہ یہ بات من گھڑت ہے. کچھ من گھڑت روایتوں کی بنیاد پر اتنا بڑا دعویٰ کر دینا, دراصل قرآن اور صحیح حدیث کو پڑھنا چاہیے. قرآن کے ساتھ ساتھ جب آپ ضعیف حدیث سے من گھڑت واقعات پڑھتے ہیں تو بات ایسی ہوتی ہے, کیونکہ جب کوئی چیز مشہور ہوتی ہے تو اس مشہور آدمی کے ساتھ ساتھ لوگ کیا کرتے ہیں؟ اپنی طرف سے کچھ نہ کچھ گھڑنا شروع کر دیتے ہیں. یہ مشہور جو بھی ہوتے ہیں ان کا ایک فینومینا ہوتا ہے, ساتھ ساتھ میں کچھ نہ کچھ چیزیں ایڈ کر دیتے. لہذا قرآن مجید جب مشہور ہوا تو لوگوں نے اپنی طرف سے کئی چیزیں گھڑنے کی کوشش کی, اس کو ڈیفیم کرنے کی, تو بعد میں اس کو چھان پھٹک کر لینی چاہیے. لیکن جو لوگ چھان پھٹک کر کے نہیں پڑھتے ایسا شکار ہو جاتے ہیں, سیٹانک ورسس نامی جیسی کتابیں لکھ دیتے ہیں نعوذ باللہ. میرا اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے ہم کو قرآن اور صحیح حدیث سے, ہم کو اللہ تعالیٰ اسلام پڑھنے توفیق عطا فرمائے. میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم سب کو صحیح راستے پر قائم رکھے, صراط مستقیم پر قائم رکھے. انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں آپ کو بتاؤں گا قرآن مجید کے جو نام ہے القرآن, الفرقان, الذکر, التنزیل اور الکتاب. ابھی تک میں نے دو نام کی تشریح کی ہے, القرآن اور الکتاب. آنے والے ایپیسوڈ میں انشاءاللہ میں آپ کے سامنے الذکر کیا ہے, الفرقان کیا ہے اور اسی طریقے سے تنزیل کا معنی کیا ہے آنے والے ایپیسوڈ میں بتاؤں گا انشاءاللہ. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.